को इंशाल्लाह जामिया हफ्सा के अंदर बड़ी जगह मौजूद है। इंशाल्लाह किसी तय खाने में इनको बंद करेंगे और बंद करने के बाद फिर फैसला सुनाएंगे और फिर पूरी कौम को इंशाल्लाह खुशखबरी देंगे संसार करने की। इन अदालतों को हम अपनी जूती के नोक पर रखते हैं, इन अंग्रेज़ की अदालतों को, जो अंग्रेज़ों की बनी हुई है ना, ये जूती के नोक पर है हमारी, इसलिए हम इन अदालतों को नहीं मानते। अब्दुल कवी के लिए क्यों नहीं खड़े होते? मैं तो कहता हूँ जा मिले, चलो अगर तुम्हें कोड़ा नहीं मिलता तो जूता तो है तुम्हारे पास, कम से कम एक एक जूता ही मार दो। टिकटाकर बना हुआ है इस वक्त, और लड़कियों के साथ उसकी गपशपें देखो, ये उनके मुनासिब नहीं। एक आलिम की अपनी एक शान होती है, वो आलिम की शान नहीं है। उसको तो मैं समझता हूँ कि जेल में होना चाहिए था, लेकिन मुल्क का चूँकि जाली निज़ाम है, कुफरिया निज़ाम है। रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद आलिजा ख़ान। मेरे साथ आज ख़ास तौर पर तशरीफ़ फरमा है मौलाना अब्दुल अज़ीज़ साहब। इनसे गुफ्तगू करेंगे। आज लाल मस्जिद में ही मौलाना अब्दुल कवी साहब तशरीफ़ लाए थे और आज मौलाना अब्दुल अज़ीज़ ने उनको लाल मस्जिद से बेदखल किया है। वाक़या क्या है, उन्हीं की ज़ुबानी आपके सामने रखते हैं। सर बताइएगा, आज अब्दुल कवी साहब जब यहाँ पे आए हैं, वो वीडियो हमने देखा जिसमें आपने कहा कि मैं आपको गोली भी मारूंगा और आपको कोड़े मारने चाहिए, और यहाँ से चले गए हैं। क्या वाक़या है और आप आवाम को इस हवाले से क्या कहना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान और सुन्नत के अंदर हर चीज़ की हुदूद मुतय्यन है, और जो हुदूद से तजावुज़ करता है वमन यतअद्दा हुदूदल्लाह फउलाइका हुमुज़ ज़ालिमून, तो जो हुदूदुल्लाह से तजावुज़ करता है वो ज़ालिम है। और जो अल्लाह के फ़ैसले को नहीं मानता, वमन लम यहकुम बिमा अंज़लल्लाह फउलाइका हुमुल काफ़िरून, फरमाया जो अल्लाह के हुक्मों को नहीं मानता वो काफिर है। वमन लम यहकुम बिमा अंज़लल्लाह फउलाइका हुमुज़ ज़ालिमून, जो अल्लाह के हुक्मों को नहीं मानता वो ज़ालिम है। वमन लम यहकुम बिमा अंज़लल्लाह फउलाइका हुमुल फ़ासिक़ून, जो अल्लाह के हुक्मों को नहीं मानता वो फासिक है। वो एक ही वक्त में कुफ्र भी कर रहे हैं और एक ही वक्त में जुल्म भी कर रहे हैं और एक ही वक्त में फ़िस्क़ व फ़ुजूर का भी इर्तिकाब कर रहे हैं और हुदूदुल्लाह से तजावुज़ कर रहे हैं। तो वो एक ज़ालिम इंसान है। चाहिए तो यह था कि हमारे विफ़ाक़ुल मदारिस को चाहिए था कि इनकी सनद मनसूख करते और इनके बारे में फतवा जारी करते कि ये आदमी चूँकि हुदूदुल्लाह से तजावुज़ कर रहा है, आइंदा के लिए ये कहीं इससे कोई मुलाकात ना करे। लेकिन अफसोस और दुख का मकाम यह है कि वही विफ़ाक़ुल मदारिस सिर्फ़ जामिया हफ्सा को विफ़ाक़ुल मदारिस से निकालता है, चूँकि ये जिहाद का जज्बा रखता है, जिहाद का जज्बा रखता है। लेकिन मुफ्ती अब्दुल कवी साहब के बारे में कोई राय नहीं देता, जिस पर जो एक बहुत बड़ा खुद अलमिया है। अच्छा सर, ये बताइएगा, पहले भी यहाँ पर आए हैं और पहले भी आपने मना किया था कि यहाँ पे ना आए, तो आप समझते हैं कि उनकी जानिब से जान के ये शर्मंगेज़ी की गई? इसका तो मुझे इल्म नहीं है, लेकिन बहरहाल पहले भी आए थे, हमने उन्हें मना किया था कि आपका जो रवैया है वो इंतहाई ज़ालिमाना है, आप लोगों को उलझाव में मुब्तला करते हैं। शरीयत ने 4 शादियाँ मुकर्रर की हैं, आप उसकी तावीलें करते हैं। कभी कहते हैं निकाह कम है, शादियाँ जितनी चाहो कर लो, कभी इसके बरक्स बातें करते हैं। और उसके बाद फिर आपका जो अपना रवैया, दाढ़ी छोटी सी की हुई है। एक मुफ्ती की शान ये नहीं है कि इतनी छोटी सी दाढ़ी करे, और ये उम्र हो गई, बूढ़े हो चुके हैं, गालिबन नाना दादा भी तो बन चुके हैं, और इस उम्र में उनके नखरे ख़त्म नहीं हो रहे और उनके आप पाँचे देखे नीचे जा रहे हैं। वो सारे के सारे एक टिकटाकर होता ना, वो एक टिकटाकर बना हुआ है इस वक्त, और लड़कियों के साथ उसकी गपशपें देखो, ये उनके मुनासिब नहीं। एक आलिम की अपनी एक शान होती है, वो आलिम की शान नहीं है। उसको तो मैं समझता हूँ कि जेल में होना चाहिए था, लेकिन मुल्क का चूँकि जाली निज़ाम है, कुफरिया निज़ाम है, ऐसे ही इनको तो सारे मौलवी पसंद हैं। मुफ्ती अब्दुल कवी जैसे मौलवी अगर हों तो ये उनको पसंद है, इसलिए इसको अहमियत भी दी जाती है। मैं तो समझता हूँ इसको अब तक जेल में होना चाहिए था। सर अगर नेक्स्ट टाइम वो आते हैं तो तब आपने जो बातें की हैं, ये एक संसार करने की या कोड़े मारने की, तो उसके ऊपर अमल दरामद यकीनी बनाएंगे? इंशाल्लाह पूरी कोशिश की जाएगी। उसमें हमारे अक्सर साथी, ज़्यादातर जो साथी होते हैं वो इस मौजू से थोड़ा सा इस तरफ कदम रखने से घबराते हैं। तो चूँकि मैं अक्सर जो है ना, मेरी राय उनसे अलहदा होती है, तो इस वजह से बहरहाल अपने साथियों को हम साथ लेकर हत्तन इम्कान चलते भी हैं। तो उनसे कहेंगे कि आप आएँ, उलमा बैठें, इसके फ़ैसला करें। सर आपको मुफ्ती कवी से बुनियादी इख्तिलाफात अब्दुल कवी से कौन से हैं कि उन्होंने ये बातें गलत की हैं और इसकी बुनियाद पे आप इतनी सख्त बातें करें? जी, निकाह के मुतालिक वो कहते हैं कि जी शादियाँ बहुत सारी, जितनी चाहो कर लो, निकाह इतने हैं। और फिर शराब के मुतालिक भी तावीलें करते हैं, जी फ़लाँ तो शराब सही है और फ़लाँ शराब ये गलत क़ाल। फिर उनकी अपनी वज़ाक़त टिक टाकरों वाली है। अब उनकी उम्र नहीं है, वैसे भी उम्र तो शरीयत तो यह है कि जवानी में भी इंसान को नेक होना चाहिए। वो जवानी में तो मुझे नहीं पता, लेकिन काफ़ी अरसे से हम उनको इसी तरह देख रहे हैं, औरतों के साथ बैठे होते हैं, उनके साथ इश्क की बातें कर रहे होते हैं, फिर उनके साथ कहते हैं मैंने आपके साथ शादियाँ करनी है। भाई उसकी एक हर एक की शान होती है। इंसान, अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं ना, अत्तय्यबात लित्तय्यबीन वत्तय्यबून लित्तय्यबात वल खबीसात लिल खबीसीन। तो ये खुद खबीस बना हुआ अल्लाह का बंदा, इससे
جو فاحشہ عورتیں ہوتی ہیں ان کے ساتھ دوستیاں لگاتا ہے، کہتا ہے میں آپ سے شادی کرنی ہے. یہ اس کی شان کے مناسب ہے؟ بالکل قطعاً مناسب ہے. اچھا مولانا یہ بتائیے گا کہ مفتی عبدالقوی صاحب کے متعلق آپ نے کہا جہاں ملے ان کو کوڑے ماریں، تو اب آپ کے اتنے چاہنے والے بھی ہیں، آپ کو فالو بھی کرتے ہیں، آپ کی بات سنی جاتی ہے، مانی جاتی ہے، تو جسٹ ان اگر ان کو کوئی اور کہیں دیکھے اور وہ ان کے اوپر اٹیک کر دے تو پھر تو اشتعال انگیزی نہیں ہو جائے گی؟ تو ہونی چاہیے. اشتعال انگیزی نہیں ہوگی تو کیسے کام چلے گا؟ دیکھیں آپ کی کوئی بیوی کو کوئی چھیڑتا ہے تو آپ اس کو چھوڑیں گے؟ یا آپ کی بہن کو کوئی چھیڑتا ہے آپ اس کو کہہ دیں گے نہیں ملک کا قانون یہ کہتا ہے؟ آپ اس کو ملک کا قانون دیکھیں گے؟ جب آپ کی بیوی کو کوئی چھیڑے گا یا آپ کی بیٹی کو یا آپ کی بہن کو چھیڑے گا تو اسلام کو جو چھیڑتا رہے کچھ بھی نہیں ہے. یعنی آپ کی بیٹی کی اہمیت ہے، آپ کی بیوی کی اہمیت ہے، ہر مولوی کی اور یہ جمعیت علماء اسلام کے سب کی بیویوں کی اہمیت ہے، اور وفاق المدارس کی سب کی بیویوں بیٹیوں کی اہمیت ہے. اللہ کے دین کو کوئی اہمیت نہیں ہے کہ وہ اللہ کے دین کو چھیڑ رہا ہے؟ اگر ان کی بیویوں کو کوئی بات کرے گا تو سارے کھڑے ہوں گے، اور انشاءاللہ جامعہ حفصہ کے اندر بڑی جگہ موجود ہے، انشاءاللہ کسی تہہ خانے میں ان کو بند کریں گے، اور بند کرنے کے بعد پھر فیصلہ سنائیں گے، اور پھر پوری قوم کو انشاءاللہ خوشخبری دیں گے سنسار کرنے کی. ان عدالتوں کو ہم اپنی جوتی کے نوک پر رکھتے ہیں، ان انگریز کی عدالتوں کو جو انگریزوں کی بنی ہوئی ہے نا، یہ جوتی کے نوک پر ہے ہماری، اس لیے ہم ان عدالتوں کو نہیں مانتے. سر پھر وہ عدالت یعنی ریاستی قانون تو یہ مفتی عبدالقوی کے لیے کیوں نہیں کھڑے ہوتے؟ میں تو کہتا ہوں جا ملے، چلو اگر تمہیں کوڑا نہیں ملتا تو جوتا تو ہے تمہارے پاس، کم از کم ایک ایک جوتا ہی مار دو. مولانا میں لاسٹلی آپ سے ایک کمنٹ چاہوں گا کہ پاکستان میں شریعت کا نظام نافذ کرنے کے لیے اثر ہنگامی طور پر کن کن اصلاحات کی ضرورت ہے، چاہے وہ عدلیہ ہو، چاہے وہ انتظامیہ ہو، چاہے وہ میڈیا ہو؟ میں چاہوں گا آپ کوئی جامعہ سا روڈ میپ بتا سکتے ہیں. دیکھیے ہمارا نظام سارا کھوکھلا ہو چکا ہے، سارا کھوکھلا ہو چکا ہے. ہمارا سیاسی نظام ختم ہو چکا ہے، سارے مفادات کے تحت یہ مریم مسلم لیگ ان کے ساتھ ملی ہوئی ہے، وہ ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں کہ عمران خان کو روکنا. اگرچہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کی جماعت بھی 99% وہ بھی اکثر دین سے دور ہی ہے، ان کی بھی یہ نہیں کہ وہ پارسا کوئی جماعت ہے، لیکن یہ سارے کے سارے دین سے دور ہیں. ہمارا سیاسی نظام اسلام سے دور، ہمارا فوج کا نظام اسلام سے دور، ہمارا پولیس کا نظام، یہ اپنے مفادات کے تحت ملے ہوئے ہیں. اب یہ سارے مسلم لیگی، یہ تو منافق لیگ ہے. مسلم لیگ جو ہے سب سے بڑی منافق لیگ ہے، یہ سب سے بڑا منافقوں کی جماعت ہے. ان کو جو جہاں سے اقتدار مل جائے، پیسہ مل جائے، اس کے ساتھ دوستی لگا لیتے ہیں. تو یہ سارے منافقوں کی جماعت ہے اس وقت. اس لیے ضرورت ہے کہ قوم اس بارے میں کھڑی ہو، پاکستان میں قرآن و سنت نافذ کرے، پھر انشاءاللہ ہندوستان بہت جلد فتح ہو جائے گا. پاکستان میں اتنی جماعت، سب سے پہلے تو یہ منافقوں سے ہم نجات پائیں نا، جو یہ سارے کے سارے مجاہدین کے خلاف خود کھڑے ہوتے ہیں. اب مولانا مسعود اظہر صاحب بیچاروں کو یہاں آزادی نہیں ہے، ہندوستان میں ہوتے پھر بھی آزادی ہوتی، لیکن یہاں ان کو آزادی نہیں ہے. یہاں سر دینی جماعتیں اس میں اپنا کیا کردار ادا کر سکتی ہیں؟ جمعیت علماء اسلام ہے، جماعت اسلامی ہے. دیکھیے دینی جماعتوں کو پہلے تو اللہ تعالیٰ سے جو ہے عہد کرنا ہوگا جہاد کا. جب جہاد کا عہد کریں گی تبھی آگے بڑھ سکیں گی. انہوں نے راستہ ہی یہود و نصارہ کا پرامن جد و جہد کا راستہ اختیار کیا، اور یہ پرامن جد و جہد کا راستہ کس کے لیے؟ صرف دین کے لیے، بیوی کے لیے نہیں ہے، اپنی جائیداد کے لیے نہیں ہے. اپنی جائیداد کے لیے سارے لڑتے ہیں، بلکہ عہدہ بھی نہ ملے نا قومی اسمبلی کا تو وہ کھڑے ہو جاتے ہیں کہ ہم جہاد کریں گے. اور جہاد کس کے لیے کریں گے؟ عہدہ ملنے تک. جب عہدہ مل جائے گا پھر جہاد ختم ہو جائے گا. تو یہ دین کے لیے اور قرآن و سنت کے نفاذ کے لیے، شریعت کے لیے، جہاد کے لیے تیار نہیں ہے. ہاں اپنے مفادات کے لیے یہ سارے کے سارے تیار ہیں. یہ رویہ تبدیل کرنا ہوگا تب ملک میں کوئی تبدیلی سر آپ ہی پھر کچھ بیڑا اٹھائیں شریعت نافذ کرنے کا، آپ ہی اس نظام نافذ کرنے کے لیے کچھ بیڑا اٹھایا ہوا اپنی کوشش کر رہے ہیں. اب یہ تو میرے رب کو معلوم ہے کہ ہماری زندگی میں ہوگا یا اللہ کرے ہم شہید ہو جائیں. اور ہم تو مانگتے ہیں شاہد کو کہ ہم جیسے ایک نہیں کروڑوں جانے بھی ہوں اللہ کے راستے میں شہید ہو جائیں. ہم تو مچھر مکھی ہیں، ایک مچھر مکھی کی کیا حیثیت ہو سکتی ہے؟ ہم جیسے کروڑوں عبدالعزیز مچھر مکھی کی حیثیت رکھتے ہیں نا. اگر وہ مر بھی جائے تو کون سا مسئلہ ہے دین کے لیے؟ آپ کی بصیرت کیا کہتی ہے آپ کی زندگی میں یہ کتنے عرصے تک کچھ اسلام نافذ ہو سکتا ہے پاکستان میں، یا پاکستان کے ذریعے دنیا میں تبدیلی آ سکتی ہے؟ مجھے تو یہ لگتا یہ ہے کہ اب پاکستان کے خلاف جو غیر مسلم طاقتیں ان کا گھیرا تنگ ہونے والا ہے. یہ مجبور ہوں گے، یہ سارے کے سارے ہماری حکومت جو ہوگی، چونکہ ان کو دہشت گرد قرار دیا جائے گا ظاہراً یہ لگ رہا ہے. اور یہ سب ویسے بھی عوام نے تو ان کو دہشت گرد کہنا شروع کر دیا تھا، یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے ورزی ہے. اب ان کو امریکہ بھی کہے گا، اور ہندوستان پورا زور لگا رہا ہے ان کو دہشت گرد قرار دے. اگر یہ دہشت گرد قرار دیے گئے تو شاید یہ سنبھل جائیں، ان کو عقل آئے اور یہ مجاہدین کو اپنے ساتھ ملائیں. اگر یہ مجاہدین آپس میں مل جائیں، دیکھیں ایک طرف ہمارے جیٹ طیارے حملے کر رہے ہوں اور ایک طرف ہمارے فدائیوں کی لائن لگی کھڑی ہوں، یہاں سے 10 لاکھ فدائی تیار ہوں
ہندوستان کے لیے. تو وہ کام جو جٹ طیارے نہیں کریں گے، دیکھیں جٹ طیاروں سے تو پھر بھی نقصان اس طرح ہو سکتا ہے کہ وہ نقصان بھی ہو سکتا ہے جہاں عام لوگ بھی مر سکتے ہیں، لیکن فدائیوں کو صرف وہ ہدف دیے جائیں کہ ہماری ان کی فوج کی یہ ہدف ہیں، تو انشاءاللہ ہندوستان بہت جلد فتح ہو جائے گا. لیکن یہ فدائیوں کو اپنے ساتھ، ہماری جو ہے نا فوج کے کہتے ہیں ہمارا فلاں جو ہے نا پائلٹ، لیکن یہ سارے پائلٹ ان میں ایک بھی فدائی نہیں ہے. الحمدللہ ہمارے جو مجاہدین ہیں نا ان میں لاکھوں فدائی موجود ہیں، اور ان کا جذبہ ان سے کروڑوں گنا بڑا ہے، جو اپنے جسم کا قیمہ کرا جاتے ہیں. یہ قیمہ کرانے کو تیار نہیں ہوتے، یہ لڑنے کے لیے ضرور گئے، ہم ان کو اپریشیٹ کرتے ہیں، لیکن الحمدللہ جو مجاہدین کا جذبہ ہے فدائیوں کا، وہ اس سے لاکھوں کروڑوں گنا بڑا ہے. بہت شکریہ مولانا عبدالعزیز ہمارے ساتھ موجود تھے. گفتگو آپ نے ملاحظہ فرمائی، فیصلہ آپ خود کیجیے گا. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.